आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज होने वाली अहम डेवलपमेंट्स जो हैं उसके हवाले से बात करेंगे, जिसमें सर फहरिस्त मिलिट्री कोर्ट्स का मामला है। आज अभी थोड़ी देर पहले इसाक डार साहब फरमा रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी दो जो मामलात हैं उससे वो पीछे हट गए। एक तो वो कह रहे थे कि कंसेंसस डेवलप हो गया है कि मिलिट्री कोर्ट्स 2 साल के लिए बनाए जाएंगे, और साथ साथ वो ये भी कह रहे थे कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक प्रपोजल है कि सेशन जजेस जो हैं आप साथ बिठाइए मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर, उसके ऊपर भी उन्होंने अपना मुतालबा वापस ले लिया है। लेकिन इसकी पीपल्स पार्टी की तरफ से तरदीद आ गई है। ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आज ठट्ठा में मकली के मुकाम के ऊपर जलसा कर रहे थे, और सेनेटर निहाल हाशमी जो कि हैं तो सिंध से लेकिन सेनेटर वो पंजाब से बनाए गए, वो कह रहे थे कि वज़ीर आज़म साहब ने सियासी कैंपेन का आगाज़ कर दिया है, जिसका मतलब है कि 2018 के इलेक्शंस को मद्देनज़र रख के कैंपेन की जा रही है, और वहाँ पे डेवलपमेंट के लिए काफ़ी सारी अनाउंसमेंट भी मियाँ साहब ने की हैं। और तीसरा मामला ये है, आप इलेक्शन कैंपेन तो शुरू कर रहे हैं लेकिन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स या इंतखाबी इस्लाहात के मुहाज पर आपने क्या जंग लड़ी है और क्या फतह हासिल की है, वो भी बात करना ज़रूरी है। और हमें नज़र आ रहा है कि सियासी दर्जा हरारत जो है वो बढ़ता जा रहा है। पहले भी हमने देखा घूंसे, मुक्के और थप्पड़ इस्तेमाल हुए, आज फिर हमने असम्बली के अंदर उसका रिपीट होते हुए देखा। ये तमाम मामलात पर बात करेंगे। मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देता हूँ। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ जान अचकज़ई साहब मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। चौधरी मंजूर अहमद साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। एजाज चौधरी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। अयाज लतीफ़ बलीजो साहब, सरबराह कौमी अवामी तहरीक, हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं। जान अचकज़ई साहब, मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर कल डार साहब कह रहे हैं कि आप बिल पेश करने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमने किसी भी मामले के ऊपर मसालहत नहीं दिखाई, कोई रेकन्सिलिएशन नहीं हुई, हम अपनी अमेंडमेंट्स लेकर आएंगे। तो ये खटाई में पड़ जाएगा मामला, क्या कहते हैं, क्या होगा? देखिए, मैं अच्छा तासुर नहीं जा रहा पीपल्स पार्टी की तरफ से कि नेशनल सिक्योरिटी के एक अहम मसले पे पॉइंट स्कोरिंग और सियासत। तासुर यही है कि शायद उज़ैर बलोच और डॉक्टर आसिम को बचाने के लिए मिलिट्री कोर्ट्स। कहाँ है उज़ैर बलोच? यकीनन रेंजर्स के पास होंगे या पुलिस के पास हैं। सिंध पुलिस के पास मुझे इसकी मालूमात नहीं है, लेकिन तासुर ये कि उनको बचाने की कोशिश है। दूसरी अहम बात ये कि अगर हम इस वक्त भी फ़ौज के साथ खड़े नहीं हों, उनके पुश पे खड़े नहीं हों, वो टूल्स जो उनको ज़रूरत है, जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स एक अहम उनकी रिक्वायरमेंट है और ज़रूरत है, वो हम प्रोवाइड ना करें तो दहशतगर्दी की जंग के हवाले से हमारे कमिटमेंट के बारे में सवालात उठेंगे। ठीक है, डॉक्टर आसिम के हवाले से आपने बात की, उनका मुकदमा चल नहीं रहा है इस वक्त? देखिए, उनका मुकदमा चल रहा है बिल्कुल, तो आपके ख्याल में वो अगर मिलिट्री कोर्ट्स बन जाते हैं तो वो उसमें शिफ्ट हो जाएगा मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर? बार्गेनिंग के लिए, एक प्रेशर टैक्टिक के लिए, एक कंसेशन एक्सट्रैक्ट करने के लिए गवर्नमेंट पे दबाव डालने का एक टैक्टिक है, एक वतीरा है। यहाँ पे कंसीड नहीं करेंगे ताकि गवर्नमेंट जो है वहाँ पे कंसीड करें। नहीं, दो चीजें हो गई ना। आप तो कह रहे हैं एक प्रेशर डाल रहे हैं, और एक आप कह रहे हैं कि अपने लोगों से मुकदमात ना उनके ऊपर मिलिट्री कोर्ट्स में बन जाएं, जिसमें आपने डॉक्टर आसिम का नाम लिया, उज़ैर बलोच का नाम लिया। ये दो अलग-अलग चीजें हैं। दो अलग इस तरह से हैं और एक तरह भी हैं। अलग इस तरह के, एक पे करप्शन के एलिगेशंस हैं और दहशतगर्दी को इनडायरेक्टली फंड करने के एलिगेशंस हैं। दूसरा जो है वो दहशतगर्दी में मुलविस होने के वाज़ेह सबूत हैं। तो उनका मुकदमा जो है मिलिट्री कोर्ट्स में जाने के लिए पूरा एहतमाल है, मौजू मुकदमा एहतमाल है। लिहाजा ये तासुर है कि शायद वो उज़ैर बलोच को मिलिट्री कोर्ट से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। वो तो मेरा ख्याल है कि अगर जिस तरह पहले प्रोसीजर मौजूद है, इंटीरियर मिनिस्ट्री उसको क्लियर करेगी तो फिर वो फौजी अदालत के अंदर जाएगा, एक मैकेनिज्म मौजूद है। तो अब मेरा ख्याल थोड़ी देर हो गई है डॉक्टर आसिम साहब के मुकदमे को वहां भेजने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा कि जरूरी है डॉक्टर आसिम साहब के मुकदमे को वहां पे भेजा जाएगा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी लेवरेज बनाना चाहती है, हुकूमत पे प्रेशर डालना चाहती है ताकि कहीं और कंसेशंस मिलें। ये क्या कंसेशंस लेना चाह रहे हैं पीपल्स यही पार्टी कंसेशन कि आप जो है उज़ैर बलोच को कुछ ना कहें, डॉक्टर आसिम साहब के खिलाफ जो केसेस हैं उनमें सॉफ्ट पिडल पे प्ले करें। ठीक है, चौधरी मंजूर साहब, आप लेवरेज लेना चाह रहे हैं, आप सियासी मुकासद के लिए मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चेंजेस चाह रहे हैं कि आप जज बिठाएं, उसके ऊपर एक सेशन, एडिशनल सेशन जज बिठा दें, 2 साल की जगह 1 साल कर दें। कहते हैं कि ये हुकूमत को प्रेशराइज करके कुछ लेना चाहते हैं। मेरे ख्याल में मुझे अफसोस हुआ है जान साहब की बात सुनकर। मैं शायद इसीलिए बहुत लंबा अरसा नहीं आया हूँ
टीवी पे के आर्गूमेंट्स करने चाहिए। अब हमें मुस्लिम लीग नून समझाएगी कि नेशनल सिक्योरिटी क्या है, अब मुस्लिम लीग नून हमें समझाएगी कि दहशतगर्दी क्या है और उसके खिलाफ कैसे लड़ा जाता है। अब मुस्लिम लीग नून हमें बताएगी जिनकी कायद इस दहशतगर्दी में शहीद हुई है। अब मुस्लिम लीग नून बताएगी जिसके वज़रा बराह रास्त दहशतगर्दों के साथ राब्ते में हैं, दहशतगर्दों के साथ उनके ताल्लुकात हैं और दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही करते हैं। वो हमें समझाएंगे कि नेशनल सिक्योरिटी क्या है। और जब अपनी बारी आई थी, इनकी फौजी अदालतें जो बनाई हुई थी, उसमें जब पेश होते थे तो उसमें फिर ये आंसुओं के साथ रोते थे। सो हम ये कहते हैं कि आप हमारे खिलाफ, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है ना जिसको 2013 में कैंपेन नहीं करने देगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है ना जिसके मुख्तलिफ जगह पे लोगों को शहीद किया गया। पाकिस्तान तीन जमातें थी ना जिनको कहा गया कि आप 2013 का इलेक्शन ना लड़े, बाकी जमातों को खुली दे दी जी। ठीक, अब हमें ये कहेंगे, और डॉक्टर आसिम से वजीर दाखिला माफी मांग रहे हैं कि आपके साथ ज्यादती हुई है, आपको रेंजर्स को गिरफ्तार नहीं करना चाहिए था। उसके लिए हम लीवरेज मांगेंगे। 2 साल हो गए, क्या एविडेंस दी है आपने? और फिर बाकी जगहों पे क्या हम लीवरेज? हम ये कह रहे हैं कि आप ऐसा ना करें। इवन हमें जो मारने वाले हैं, हम उनके लिए भी कह रहे हैं कि एक फेयर ट्रायल दें उनको। ये कोई बुरी बात नहीं है। अगर किसी को एविडेंस आती है, हमें पता तो चले कि किसके खिलाफ क्या हो रहा है। ये कोई बुरी बात नहीं आपके है। उनको ट्रांसपेरेंसी हो, यस, उनको एविडेंस एक्ट के तहत उनको डिफेंस काउंसिल करने की इजाजत होनी चाहिए। एक जज बैठे जो प्रोसीजर अडॉप्ट करे। साहब, आप टेक्निकलिटीज के अंदर चले गए हैं। हमें जो महसूस हो रहा है, आई मे बी रॉन्ग, पहले आपने इसको मनोअन तस्लीम किया। रिकॉर्ड के ऊपर है पीपल्स पार्टी के ऐसे लोग, मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से बात कर रहा हूं, 2 साल पहले जी। हाँ, आपने एक्सेप्ट किया ना उसको, और आपने कहा कि बादिल नाखास्ता हम इसको कर रहे हैं। हमारे देखिए रजा रबानी साहब ने रोते हुए वोट दिया, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने भुगती है मिलिट्री कोर्ट्स, किसी और ने भुगती नहीं है। ये तो सारे बेनिफिशियरी हैं इन सारी चीजों। उस वक्त भी चेंजेस प्रपोज हो सकती थी ना, जो अब आप चेंजेस उसमें लार्जर पिक्चर को आप कह रहे हैं कि जो हम ये कह रहे थे, उस वक्त गवर्नमेंट ने हमसे कमिटमेंट की थी, इट्स ऑन रिकॉर्ड, एपीसी के अंदर रिकॉर्ड पे है कि 2 साल के लिए मुद्दत 4 साल उस वक्त कर देते। क्यों नहीं की 2 साल के लिए? क्योंकि इसलिए की कि 2 साल के अंदर अंदर इन्होंने मुतबादल इंतजाम करना था, अरेंजमेंट करने जिसके ऊपर ये फॉल्टर कर चुके हैं, इन्होंने नहीं की। और दूसरी बात जो अहम है कि इन्होंने फिर कहा कि हम 2 साल तक इनको मुतबादल अरेंजमेंट्स करेंगे और फिर नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद करेंगे। बताएं तो उसे क्या किया है? अच्छा चौधरी साहब, आपने तो मनो अन तस्लीम कर लिया है। एजाज चौधरी साहब, आपका तो कोई कबाहत नहीं है, मिलिट्री कोर्ट्स बनाए जाएं, वक्त की जरूरत है, आपकी तरफ से, आपकी पार्टी की तरफ से कोई कबाहत नहीं? जी बहुत शुक्रिया। ये जो मौजू है हमारा, मेरी समझ में इसके 3 पहलू हैं जी। पहली बात तो जान अचकजई साहब ने बहुत ही सादगी में बहुत ही अहम बात कह दी, और उन्होंने पीपल्स पार्टी के बारे में अपने ख्यालात का इजहार कर दिया कि क्यों वो 2 साल मानने के बाद अब क्यों उससे गुरेज कर रहे हैं। लेकिन मैं सवाल कर सकता हूं कि अयान अली को किस मुआहदे के तहत पाकिस्तान से फरार करा दिया गया है, ये भी इसकी वजाहत कर दें जब अगली दफा जवाब दें। चौधरी साहब, आप भी वजाहत कर दें कि सुप्रीम कोर्ट ने इजाजत दी। अभी मैं फिर कर अगर हुक्म करें। मैं इजाज साहब से पूछ रहा हूं ना, उनके पास कोई इंफॉर्मेशन होगी इस हवाले से। जी इजाज साहब, मैं आपसे अर्ज करता हूं, हमें तो यही खदशा है कि ये दबाव में आएंगे और वो जो नेक्सस है टेररिज्म और करप्शन का, उसकी वजह से ये ऐसे सारे लोगों को छोड़ते चले जाएंगे कि जिनके ऊपर बड़ी मुश्किल से गिरफ्त हो सकी है, क्योंकि ये खुद काबू आ गए हुए हैं पनामा के अंदर। इसलिए ये कोशिश करेंगे कि कोई रास्ता निकल आए। चुनाचे मैं ये अर्ज करता हूँ, ये तो है असल में हुकूमत की पोजीशन। अब देखिए पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन है। जो भी चौधरी मंजूर साहब ने कहा, मैं इससे इख्तलाफ नहीं कर रहा। मसला ये है कि अगर 2 साल पहले हमने इस सारी चीज़ को देख लिया तो अभी क्या टास्क मुकम्मल हो गया है? क्या दहशतगर्दी किसी हद तक ख़त्म हो गई है? क्या जो जेट ब्लैक जिनके बारे में कहा गया था वो टेररिस्ट ख़त्म हो गए हैं? अमलन सूरत हाल फैसल साहब ये है कि मिलिट्री कोर्ट ने 161 लोगों को फांसी की सज़ा दी। एग्जीक्यूशन किसके ऊपर, अमल दरामद कितने लोगों के ऊपर हुआ? 12 लोगों के ऊपर, और 5 हाल ही में ये वो सुकम है, ये वो सुकम है जिसे देखने की जरूरत है। और जो 2 साल के अंदर मुतबादिल निजाम का फिर अब वादा किया जा रहा है,
وہ متبادل کام نہیں کیا جا سکا. آپ کے خیال میں ان کو یعنی حکومت نہ کو تو اکاؤنٹیبل نہیں prosecution کو کرنا تھا، مضبوط کیا جا سکا. پارٹیز نے اکاؤنٹیبل نہیں کرنا تھا کہ جناب عالی یہ آپ نے وعدہ کیا تھا، یہ تو آپ نبھا نہیں سکے، اب آپ پھر چل پڑے ہیں ایک اور شارٹ ٹرم میئر کے اوپر؟ میرا خیال ہے فیصل، جتنا نیشنل الیکشن پلان کے حوالے سے پارلیمنٹ کے اندر اور باہر گفتگو ہوئی ہے گزشتہ 2 سالوں میں، شاید ہی کوئی اور موضوع ہوگا ادر دین پاناما جس کے اوپر بات ہوتی رہی. اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کے پاس گزشتہ 8 ماہ میں میں پوری ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں، اب آ کے یہ جو 10 دنوں کے 9 دھماکے ہوئے اس میں یعنی اس وقت ایک موقع ملا کہ وہ نیشنل جو ایکشن پلان ہے اس کے پروگرام کی کوئی صدارت کر سکیں، یا اس سے پہلے 8 ماہ پہلے کی تھی. چنانچہ ان کے یہ ترجیح میں شامل ہی نہیں تھا. آپ ان 20 نکات کو اگر غور سے دیکھیں تو 3-4 نکات ہیں جو فوج کے ذمے ہیں، فوج نے اپنا کام پورا کیا، لیکن جو کام سول گورنمنٹ کے ذمے تھے ان میں سے شاید ہی کوئی کام ہو سکا ہو. یہ ہیں وہ اصل وجوہ جن کی وجہ سے ملٹری کورٹس کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ملٹری کورٹ بجائے خود یعنی ایک مسئلے کا حل نہیں ہے، مسئلے کا حل کچھ اور ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپ وہ جو پروسیکیوشن کا سسٹم ہے جو کمزور ہے اسے مضبوط کریں، وٹنس اس کی پروٹیکشن کا انتظام کریں، جج کی پروٹیکشن کا انتظام کریں. آپ ورنہ کیا ہوگا، یہاں ملٹری کورٹ نے جی 161 لوگوں کو پھانسی کی سزا تو دے دی، لیکن جو متبادل یا پیرلل سول نظام ہے اس نے لوگوں کو سٹے دے دیا، لوگوں کو ایگزیکیوشن سے روک دیا. چنانچہ کیا اس دوئی کو ختم کر لیا گیا؟ اب آپ کا سوال بالکل ویلڈ ہے کہ تحریک انصاف اس کے ساتھ کیوں جا رہی ہے. دیکھیں ہمارا صرف ایک ہی ہے، جتنی باتیں انہوں نے پہلے اسمبلی کے فلور کے اوپر کمٹ کی تھی اور جتنی اب کر رہے ہیں یہ اس کا یعنی یہی ایک صرف وجہ ہے کہ ابھی تک ٹیررزم اور وہ ٹیررسٹ مختلف قسم کے، میں کسی ایک قسم کی بات نہیں کر رہا، ان کے اوپر ابھی مکمل گرفت نہیں ہو سکی. ٹھیک ہے، ورنہ پیپلز پارٹی تو کہتی ہے نا یہاں پر یہ ہوا ہے کہ 13 کو لاہور کا واقعہ ہوا اور پھر 7 شریف کا واقعہ ہوا، اس کے اندر 2-3 دن کے اندر 300-350 لوگوں کو ویسے ہی فارغ کر دیا گیا. اس کے بارے میں تو کوئی پوچھتا نہیں ہے، کوئی بولتا نہیں ہے. چنانچہ یہ بڑا کمپلیکس مسئلہ ہے، اس کا اتنا آسان حل نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک کاؤنٹر آرگومنٹ موجود ہے، اعجاز چودھری صاحب اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں، جو موجودہ سچویشن ٹیررزم کے یا دہشت گردی کے حوالے سے ڈیولپ ہوئی ہے اس کے بنیاد کے اوپر. لیکن دوسرا آرگومنٹ یہ ہے کہ آپ پیچ ورک مت کریں، شارٹ کٹس مت تلاش کریں، آپ کا جو ایک متوازی نظام ہے وہ مت کھڑا کریں، اور جو اوریجنل نظام ہے جس میں عدالتیں موجود ہیں، پروسیکیوشن موجود ہے، ججز موجود ہیں، تمام چیزیں موجود ہیں، پولیس موجود ہے، اس کو ٹھیک کریں. وہ ٹھیک کرنے کی طرف نہیں آتے. ایاز لطیف پلیجو صاحب، فیصلہ ہو رہا ہے ملٹری کورٹس کا، کل بل ٹیبل کیا جا رہا ہے نیشنل اسمبلی میں، آپ کی رائے جاننا چاہیں گے. دیکھیں جناب، اس بات کے 2 پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ آپ کا کوئی قریبی عزیز سخت بیمار ہے، وہ ویاڑی میں یا مظفر گڑھ اور مردان اور دادو میں اس کی حالت خراب ہو گئی ہے، اور آپ کی خواہش ہے کہ اس ویاڑی، مردان اور دادو اور رحیم یار خان میں اچھا ہاسپٹل ہونا چاہیے تھا، حکمرانوں نے کیوں نہیں بنایا؟ اس کے لیے آپ بالکل احتجاج کریں، ڈیمانڈ کریں، مگر جب مریض پڑا ہوا ہے اسٹریچر پر اس وقت آپ کہیں کہ پہلے تو لاہور اس کو نہیں لے جاؤں گا، پشاور اور کراچی، پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ ویاڑی اور دادو میں اسپتال کیوں نہیں بنا. تو پہلے تو اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. تو بات یہ ہے کہ آپ کو بالکل صحیح کرنا چاہیے تھا. ملٹری کورٹس مسئلے کا حل نہیں ہے. آپ کو پیرلل اپنی پراسیکیوشن اتنی مضبوط بنانی تھی، نیشنل ایکشن پروگرام میں کرمنل جسٹس سسٹم اتنا بہتر کرنا تھا کہ آپ کے پاس ٹرائی ہو سکتے سنگین جرائم میں ملوث لوگ، اور اس پہ سارے لوگ ایک پیج پہ بھی تھے. اس وقت ان کو ایفرٹس لینے چاہیے تھے، وفاقی حکومتوں کو بھی اور پروونشل گورنمنٹس کو بھی. یہ ایک پہلو ہے. اب دوسرا پہلو یہ ہے کہ جب آپ کے پاس 7 جیسا دھماکہ ہو، لاہور جیسے دھماکے ہو، نورانی کی مزار پہ بلکتے ہوئے بچے اور مریضوں کی لوگوں کی اور دعا مانگنے والوں کی لاشیں پڑی ہوں، اس وقت آپ کہیں کہ پہلے شاہ نورانی پہ ایک بھرپور ہاسپٹل بننا چاہیے اور پھر ہم اس کا علاج کروائیں گے. اس وقت آپ اس کو کراچی پہنچانا ہے، اور کراچی پہنچانے کا مقصد ہے کہ آپ کو اس وقت اس سنگین حالت میں ملٹری کورٹس کے ذریعے ان ملزمان کو سخت سزائیں دینی ہیں، ان کو مقام عبرت بنانا ہے. اس میں اگر آپ کا آرگیومنٹ یہ ہے جو ایک ویلڈ پولیٹیکل کارکن کا آرگیومنٹ ہونا چاہیے، وہ اگر پولیٹیکل پارٹی، افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ آرگیومنٹ کوئی نہیں دے رہی
کہ کوئی پارٹی جس کو ریزرویشن ہو ملٹری کورٹس پر وہ کہیں کہ فلاں جگہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو ٹرائی کر لیا گیا، ملٹری کورٹس میں لا کے کھڑا کر دیا، فلاں ضلع میں کارکنان تھے بیچارے، وہ مظاہرہ کر رہے تھے اپنے سیاسی حقوق کے لیے، لوڈ شیڈنگ کے خلاف، پانی کے مسئلے پہ، مہنگائی، بے روزگاری، ان کو چالان کر دیا گیا ملٹری کورٹس پر، اس لیے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، فنڈامنٹل رائٹس جو پاکستان کے آئین میں اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، پھر وہ اگر آرگیومنٹ کریں پھر تو آرگیومنٹ بنتا ہے۔ آرگیومنٹ یہ ہے کہ ڈاکٹر عاصم کو زرداری صاحب نے پچھلے دنوں جو بات کی، انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عاصم کو بیجا طور پر اس کو نیشنل ایکشن پروگرام میں اور نیب نے اور دوسروں نے نشانہ بنایا، ان کی جورسڈکشن نہیں تھی۔ اب اگر آرگیومنٹ آصف زرداری صاحب کا یہ ہو کہ لاڑکانہ دادو پنجاب کا کوئی فلاں سیاسی کارکن ہے، اس کے لیے حوالے سے ٹھیک ہے۔ اگر پورے آرگیومنٹ کا محور ہے کہ ہماری بہن فریال، ہمارے بھائی انور مجید، ہمارے ساتھی پیارے پاکستان کی جمہوریت کی جنگ لڑنے والے ڈاکٹر عاصم، جس کے لیے ہم سب تلوار لے کے میدان میں اترے ہوئے ہیں، اور آرگیومنٹ ہمارا کیا ہے جناب علی؟ آرگیومنٹ یہ ہے کہ میں کرپٹ شخص ہوں، میں ایس ایچ او ہوں یا ایس ڈی او ہوں، مجھے پکڑا جائے تو میں وہ کرپٹ ایس ایچ او اور ایس ڈی او آرگیومنٹ یہ دوں کہ میرے چچا ایماندار تھے، میرے ماموں ایماندار تھے، میرے نانا 5 وقت کے نمازی تھے، میرے دادا یہ تھے، پہلے 20 سال پہلے میں نے خیرات کی تھی، میں بڑا غریب پرور تھا 30 سال پہلے۔ بھئی 30 سال کو چھوڑو، اس وقت میں کرپٹ ہوں یا نہیں ہوں، لیٹ اٹ بی ڈیسائیڈڈ فرسٹ۔ یہ جو داستان شام غریبہ ہم پڑھتے ہیں کہ 50 سال پہلے ہم نے یہ کیا، اس لیے اب ہمیں لیوریج دی جائے کیونکہ پہلے ہم نے یہ کیا تھا، اس لیے ہماری کرپشن کو بھی آپ ڈائجسٹ کریں، یہ نہیں ہوگا۔ ہمارے اگر ہاتھ شفاف ہیں، ٹھیک، ہمارے ہاتھ صاف ہیں، تو ملٹری کورٹس آئیں، کوئی بھی کورٹس آئیں، ہم وہاں پیش ہوں۔ اگر ہم کرپشن میں ہیں، اور پہلی بات تو نیشنل ایکشن پروگرام کی جو رکاوٹ ہے ملٹری کورٹس میں جو چبھتی ہے لوگوں کو، وہ ہے کرپشن اور ٹیررزم کا نیکسس۔ ٹیررزم اور کرپشن کے نیکسس پہ ہاتھ ڈالنے سے آپ پیچھے ہٹ جائیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز کہیں گی کہ بھلے ملٹری کورٹس آ جائیں، ان کو ڈر یہ نہیں ہے ٹیررزم میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا، نہ پیپلز پارٹی کا، نہ پی ایم ایل این، نہ پی ٹی آئی، ان کا کوئی بھی لیڈر کوئی دہشت گرد اور سوسائڈل بامبر نہیں ہے۔ خوف کیا ہے سندھ میں؟ خاص طور پہ خوف یہ ہے کہ اس میں نیکسس میں چائنا کٹنگ میں، منی لانڈرنگ کے ذریعے ٹیررسٹ سے کوئی تعلق نہ نکل آئے، اس لیے ملٹری کورٹس میں وہ چلے نہ جائیں، انور مجید کے گھر سے جو اسلحہ پکڑا گیا ہے وہ نہ چلا جائے چالان ہو کے۔ اس خوف میں سمجھتا ہوں ہمارے ملک کی سالمیت کو، سی پیک کو، آئندہ آنے والی جنریشنز کو، سیون میں مرتے ہوئے لوگوں کے ورثہ کو، شاہ نورانی اور لاہور کے شہیدوں کے ورثہ کو ہم داؤ پہ نہ لگائیں، اپنی کرپشن کو ڈیفینڈ کریں۔ ٹھیک ہے، اب میں ذرا ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے تو مجھے پتا ہے یہاں پہ لوگ اس کے اوپر کامنٹ کرنا چاہیں گے، لیکن اگلے سیگمنٹ کے اندر ہماری منشا یہ ہے کہ وزیر اعظم ٹھٹھا کے اندر جا کے جو ڈیولپمنٹ پیکیجز کا اعلان کر رہے ہیں، سندھ میں کیا چاہتے ہیں، پی ٹی آئی کیا چاہتی ہے، مسلم لیگ نون کیا چاہتی ہے، اور پیپلز پارٹی، آپ کی پارٹی کا انفراسٹرکچر جو تنظیمی ڈھانچہ ہے سندھ کے اندر وہ کیا ہے، اور آپ سندھ سے کیوں شروع کر رہے ہیں؟ نہال ہاشمی صاحب کہہ رہے تھے کہ کیمپین کا آغاز وزیر اعظم صاحب نے سندھ کو چوز کیا وہاں سے کرنے کے لیے، کیا چاہتے ہیں؟ اچھا میں کوئکلی جو ابھی 30 سیکنڈز، مجھے پتہ ہے آپ وہ ملٹری کورٹس والے معاملے پہ جائیں گے، جی 30 سیکنڈ۔ میں صرف کرمنل جسٹس سسٹم میں یہ کہوں گا کہ صوبائی حکومت جو پیپلز پارٹی کی ہے ان کی مجرمانہ انکمپیٹنسی اور نالائکی ہے۔ کرمنل جسٹس سسٹم میں پروسیکیوشن کا کردار سب سے اہم ہے، وہاں پہ تفتیشی جو ہے وہ اپنی مرضی کے لگاتے ہیں، اسی لیے تو رینجرز کے آپریشن کے نتیجے میں جو کرمنلز پکڑے گئے 6000 زیادہ، 4500 ان کی نالائکی کی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں۔ اسی طرح پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کا کردار اسی طرح منافقانہ ہے، انہوں نے کرمنل جسٹس امپرومنٹ کے حوالے سے کوئی ریفارم نہیں کیے ہیں۔ آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس کے پروٹیکشن اور ذمہ داری کس کی ہے، لیکن اگر کچھ بھی ہوا ہے تو آج پنجاب میں ایک اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کا ایک جج، اس کی یہ جرت، یہ گٹس آپ دیکھیں، وہ ایک ایسے مجرم کو پھانسی پہ چڑھاتا ہے جس کے بارے میں لوگ ڈر کے، خوف کے بات نہیں کر سکتے تھے، اور میں سلمان تاثیر کے قاتل کی بات کر رہا ہوں۔ تو کہیں کام ہو رہا ہے، کہیں نہیں ہو رہا ہے، لہٰذا صوبائی حکومتوں کو اپنی ناکامی تسلیم کرنی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ کرپشن واقعی سندھ میں نیکسس ہے، اگر آج این آر او نہ ہوتا تو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کی آدھی قیادت جیل میں ہوتی، اور یہ ہمیں ماننا پڑے گا، یہ دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہے۔ اور اعجاز چودھری صاحب کو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں، پاناما سے ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے، انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب باعزت جو ہے وہ یہاں پہ ریلیو ہوں گے، اور ان لوگوں کا منہ کھالا ہوگا جنہوں نے سیریس الزامات لگائے۔
اب میرا جواب بھی دے اور سندھ کی جہاں تک پالیٹکس کا تعلق ہے، سندھ میں پی ایم ایل نون جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر ہے، اس کے باوجود کہ ہمارے وہاں امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر کیسے، یہی تو سوال ہے. ڈیولپمنٹس میں ہمارا سٹیک ہے. اب پی ایم ایل نون نے 18 بلین کا ایک پروجیکٹ کراچی میں ماس ٹرانزٹ کا لانچ کیا، جو ابھی تک الیکٹڈ ممبران میں سے کوئی گنوا سکتے ہیں آپ کے پاس سندھ کے اندر کو موجود ہے؟ ہم اسمبلی میں وہ میجر ہماری وہ نہیں ہے، لیکن ڈیولپمنٹ میں ہم سٹیک ہولڈر ہیں. ہم فیڈرل گورنمنٹ میں سندھ کی جو حالت اس وقت منجدڑوں سے سیولائزیشن سے بری ہے اس کو ہم چینج کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے 18 آپ امید کریں 2018 میں یہ ڈیولپمنٹ آپ کے کام آئے گی. دیکھیے ہم سندھ کی ڈیولپمنٹ ہمارے ایجنڈے کا حصہ ہے، چاہے ہم سندھ سے اسمبلی میں منتخب ہوتے ہیں یا نہیں. ہماری بیسیکلی وہاں پہ ڈیولپمنٹ پالیٹکس کو سندھ کے عوام کے سامنے ہم رکھنا چاہتے ہیں. ایک آرگومنٹ یہ بھی ہے کہ آپ سیریس نہیں ہیں سندھ میں پالیٹکس کے یا اثر و رسوخ ڈیولپ کرنے کے، یہ معاملات کچھ اور ہیں. یہ تو باتیں ہوتی رہیں گی، الزامات لگتے رہیں گے، ہمارے کلچر کے لیے اس کی بڑی گنجائش ہے. اس سیگمنٹ میں میرے پاس ٹائم تھوڑا ہے. اگر یہ معیار ہے تو ہم کیوں پھر 18 بلین ایک ایسے کراچی میں لگا رہے ہیں جس میں ہمارا ایک ایم پی رہا ہے؟ اس کا مطلب we are committed to the development. مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کی نظریں سندھ پر، پیپلز پارٹی کی نظریں پنجاب پر، آپ نے اپنے تنظیمی ڈھانچے کے ساتھ کیا کیا ہے وہ تھوڑا ہمارے گوش گزار کر دیجئے. ایک تو میں ایک بات اس سے پہلے کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آج بڑی خوشی ہے کہ کچھ جماعتیں خود ساختہ کچھ مخصوص اداروں کی ترجمان بنی ہوئی ہیں، لیکن مجھے سب سے زیادہ افسوس رسول بخش پلیجو صاحب کے بیٹے ایاز لطیف پلیجو پہ ہو رہا ہے. میں جب وہ رہا ہو کر آئے تھے تو قصور میں ہم نے رسول بخش پلیجو صاحب کا، جام ساکری صاحب کا، چونکہ ہم لیفٹ اورینٹڈ سارے لوگ تھے، ہم نے ان کا استقبال کیا تھا اور آج کھل کر اپنے ماتھے پہ اشتہار لگایا اگر فوجی عدالتوں کا، تو مجھے خوشی ہوئی ہے. یہ افسوس ہوا ہے، میں خود اس مخمصے میں ہوں کہ میں کیا کہوں، ہنسوں پہ رہوں تیری ندرت خیال پہ ہم. آپ پلیز صاحب میری پہلے بات مکمل ہونے دیجیے. آپ اپنی باری پہ ضرور جواب دیجیے گا، آپ اپنی باری پہ ضرور جواب دیجیے گا. آپ اپنی باری پہ you will have the right to reply. جی آپ اپنی باری پہ ضرور جواب دیجیے. دوسرا یہ ہے کہ ہم کون سا لیوریج، آپ کو 2 سال ہو گئے آپ نے اٹھایا ہوا ہے ڈاکٹر عاصم کو جیل میں ڈالا ہے. رینجرز کے ہیڈ جو وزیر داخلہ وہ معافی مانگ رہے ہیں. اس میں کیا لکھا تھا کہ جیٹ بلیک جو ہے اس کو لے کر آئیں. اب بھئی آپ جس کو مرضی پکڑیں، آپ پکڑیں، آپ کے ادارے نہیں ہیں، نیب نہیں ہے، باقی ادارے نہیں ہیں، ایف آئی اے نہیں ہے، باقی سارے کام کر رہے ہیں نا. تو وہ جو ادارے جو کام ہے ان کا وہ کریں. آپ اٹھائیں کسی کو. اب عزیر بلوچ کدھر ہے؟ کب سے گرفتار ہے؟ کیوں نہیں لا رہے سامنے؟ اگر اس کو طوطا بنا کر کل کو لانا ہے تو ہمیں کہیں جی یہ طوطا ہے، جو طوطا کہانی وہ سنائے گا ہم اس کو مان لیں گے. سو ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسے نہ کریں، ایسے نہ کریں. وہ جو کچھ ہے سب کو پتہ ہے، ایسے نہ کریں. آپ پکڑیں، 24 گھنٹے کے اندر اس کو سامنے لائیں اور جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق لے کر جائیں. لیکن کوپا کے اندر چودھری صاحب آپ لوگوں نے بیٹھ کے کتنا ٹائم دے دیا تھا ان کو کہ آپ رکھیں ان ملزمان کو؟ پاکستان پروٹیکشن کہہ رہے ہیں کہ اب ایکٹ جو ہے اس کے اندر آپ ہی نے چینجز کی نا کہ ایک ملزم کو پکڑ لیں. نہیں دیکھیے نا، اگر رینجرز کے اختیارات پنجاب میں جاتے ہیں تو پنجاب میں پولیس لیڈ کرے گی، پنجاب میں پولیس بتائے گی رینجرز کو کہاں پہ جانا ہے کہاں پہ نہیں جانا. یہ نہ کریں. جو کچھ کرنا ہے اکراس دا بورڈ کریں. اگر جو سندھ کے اندر ہے وہی اختیار ادھر پنجاب میں دیں. ہمارا یہ ایشو ہے کہ آپ کا ایک جگہ پہ ہے کا دوسری. جہاں تک ہے آج پرائم منسٹر کے جلسے کا تعلق، ہم تو ان کو سندھ میں آج چیف منسٹر نے ایئرپورٹ پہ جا کر استقبال کیا، خوش آمدید کیا. ان کو بھی پتہ ہے شہباز شریف کتنی دفعہ پیار و محبت کیوں دکھا رہے ہیں آپ؟ ہم تو کہتے ہیں کہ آئیں جی تشریف لائیں، پالیٹکس کریں نا، پالیٹکس کریں. اور جہاں پہ جن کے پاس گئے ہیں، شیرازیوں کے پاس گئے ٹھٹھا، وہ کتنی دفعہ پیپلز پارٹی میں آئے ہیں. ابھی بھی چیف منسٹر کو ووٹ دیا انہوں نے سندھ اسمبلی میں کھڑے ہو کر، ابھی ریسنٹلی. سو ان کو تو ہماری پارٹی کا لوکل پرابلم تھا، دباؤ پہ ہم نے ان کو نہیں لیا. پارٹی کی ہمارے لوکل جہاں تک ہے، آج بھی ہم کے پی کے انٹرویوز میں اٹھ کر آ رہا ہوں. آج ہم نے پچھلے 4 دنوں میں کے پی کے سارے کے انٹرویوز بلاول صاحب خود کر رہے ہیں. وہ جو کمیٹیز بنائی تھی وہ گئیں. پنجاب کی تنظیم اناؤنس ہوگی ہے، کل سے لاہور جا رہے ہیں، 2 ڈویژن رہ گئے ہیں، ان 2 ڈویژنوں میں بھی ہم کمپلیٹ کر کے آرگنائزیشن ہم بھی باہر نکلنے والے پنجاب. اعجاز چودھری صاحب، لیکن ایک میں ان سے کہوں گا کہ اگر پی ایس ایل کو سیکیورٹی دی جا سکتی ہے تو ملتان میں ہمارا جو جلسہ تھا اس کو بھی سیکیورٹی دی جا سکتی تھی. ہمیں اس بنا پر یہ نہ کریں. ہم جلسے کرنا چاہتے ہیں پنجاب کے اندر اور ہمیں کرنے دیں. کیا کہتے ہیں نہ کریں؟ وہاں پہ دہشت گرد نہیں، وہاں پہ انہوں نے ملتان میں کہا نہیں کرنے دیں گے. اس کے بعد ہم نے گجرانوالا کرنا تھا، سرگودا کرنا تھا. باقی لیول پلینگ فیلڈ دیں آپ کہہ رہے ہیں. اعجاز چودھری صاحب،
सिंध की पॉलिटिक्स के हवाले से थोड़ा सा सवाल है कि आपकी पार्टी के हवाले, बेशक पॉपुलर वोट सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलर पार्टी आपकी इमर्ज होती है, लेकिन तंजीमी ढांचे के हवाले से कहते हैं कि आपके लिए भी सिंध जो है एक अपहिल टास्क है, एक बड़ा चैलेंज है। फैसल, मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ जी प्लीज। जो बात अचकजई साहब ने फरमाई, जान अचकजई जैसा कूल आदमी जब बस्ट हो जाए और मुंह काला करना शुरू कर दे तो आप ज़हनी कैफियत का अंदाजा लगा सकते हैं। मैं जान साहब से ये अर्ज वैसे एजाज साहब हम आपसे भी एक्सपेक्ट नहीं करते कि आप ऐसे वर्ड्स जो किसका मुंह काला होता है। पंच अगर मारा है तो आप अच्छा, जहां तक वजीर आजम के एजाज साहब, जहां तक वजीर आजम के एहतराम है, लेकिन ये जो आपने लफ्ज इस्तेमाल किया, हम चाहते हैं कि आप लीड करें तमाम मेहमानों को। तो मैं जी सीनियर है। बहरहाल उन्होंने कहा, मैंने तो बुरा नहीं मनाया, इसलिए कि मुझे पता है कि पनामा का रिजल्ट क्या आने वाला है। अच्छा, वो क्या आने वाला है? अच्छा, मैं माकली के ऊपर चले जाता हूं। अच्छा ठीक है। देखें, वजीर आजम पाकिस्तान की हर जगह जा सकते हैं अगर वो जाना चाहें। एतराज की क्या गुंजाइश है? अगर आप किसी को अपनी पार्टी में शामिल करने जाएं और वहां पर करोड़ों रुपए के ऐलानात करने शुरू कर दें तो ये एतराज की बात है। इसको कहते हैं सियासी रिश्वत, ठीक है ना। आप तो अगर कोई करना चाहते हैं तो कोई एक होमोजीनियस प्रोग्राम होता है, फिर वो सारे जितने भी मेंबरान असेंबली हों और जितने भी लोग हों उनके लिए होता है। फिर वहां पर कोई यानी नीचे यूनियन काउंसिल और जिला काउंसिल वो कोई निज़ाम होगा, वहां पे MPA होंगे, वहां पे सूबाई हुकूमत मौजूद है। वजीर आजम की सतह का कोई फर्द अगर ऐसी पिक एंड चूज करता है तो मैं नहीं समझता कि उससे पाकिस्तान मजबूत होगा, पाकिस्तान कमजोर होगा ये सारी कार्रवाई के नतीजे में। इसलिए ये जाना उनका काबिल एतराज नहीं है। जो इकदामात उन्होंने किए हैं वो शदीद काबिल एतराज है। मैं मुजम्मत भी करता हूं और एहतजाज भी करता हूं। एजाज साहब, इसी बहाने उनको पीने का, कुछ लोगों को साफ पानी मिल जाएगा, कुछ लोगों को बिजली मिल जाएगी, कुछ लोगों को गैस मिल जाएगी, इसी बहाने मिल जाएगी। एजाज साहब देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूं, ये क्या इंसाफ होगा कि थर में बच्चे भूख और प्यास और इलाज ना मिलने की वजह से मर रहे हों, उनका ढांचे देखे नहीं जाते अपनी आंखों से, और उसके साथ आप माकली आकर ये अपना दान करना शुरू कर दें? ये कौन सा इंसाफ है? कतन इंसाफ नहीं है। पलीजो ये साहब, तो इस्तेहकाक उनका ज्यादा है जिनके ऊपर मुसीबत सबसे ज्यादा है। ठीक है, पलीजो साहब आप मुझे सुन सकते हैं? जी जी सुन रहा हूँ। जी पलीजो साहब, वजीर आजम साहब के हवाले से अभी एजाज चौधरी साहब ने तो अपने जो तहफुजात थे उसका इजहार कर दिया। ट्रेडिशनली अंदरूने सिंध की पॉलिटिक्स की जब आप बात करते हैं, पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड कहते हैं वहां पे तोड़ना बड़ा मुश्किल है। क्या कहते हैं आप? दूसरी पार्टियों को मद्देनजर रखिएगा जो कोशिश कर रही हैं अपना फुट होल्ड वहां पे कायम करने की। देखिए, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। एक तरफ तो पीपल्स पार्टी प्रिटेंड ये करती है कि हम बड़ी कोई एस्टेब्लिशमेंट से, हम बड़ी कोई मिलिट्री कोर्ट से टकराव में, मंजूर साहब जैसे हमारे दोस्त पहले, सबसे पहले एस्टेब्लिशमेंट के साथ पाकिस्तान में डील जुल्फकार अली भुट्टो ने याया खान से की थी। बेनजीर साहबा गुलाम इसाक खान से ओथ लेके आई थी, असलम बेग को जमहूरियत का तमगा दिया था। क्यानी साहब से डील करके पीपल्स पार्टी ने 2013 की इलेक्शन में अपने आप को मैनेज करवाया। हुसैन हक्यानी के मेमो गेट स्कैंडल के बाद ये डील करके कोंडोलीजा राइस और अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट के जरिए एस्टेब्लिशमेंट से डील करके वापस आए। ईंट से ईंट बजाने की बात करके एस्टेब्लिशमेंट को धमकियां देके जरदारी साहब बाहर चले गए, फिर माफी मांगकर फिर नई उन्होंने एंट्री ली है। अफसोस तो मंजूर साहब जैसे लोगों पे होता है कि बजाय लाला, असद और अयाज, फम्मो और रजाक, झरना जैसे लोगों की आवाज बुलंद करने के ये लुड्डी हो जमालो पा रहे हैं जरदारी साहब और आसद की तरफ से। ये लेफ्ट है, लेफ्ट तो होती थी प्रोफेसर अजीजुद्दीन अहमद और जमील उमर वाली, जो सारी जिंदगी करप्शन और दहशतगर्दों और इंतहा पसंदों से लड़े। ये लुड्डियां डाल रहे हैं, हो जमालो गा रहे हैं आसम के लिए और जरदारी और फरियाल के। और वो जरदारी साहब जो हेलीकॉप्टर से गाड़ी तक रेड कारपेट पे जाते हैं, उनके ये तर्जमान बने हुए हैं। ज़ियाउल-हक के भी तर्जमान थे, याया के भी हैं, अब मंजूर साहब माशाल्लाह आसम के तर्जमान हैं, और ये बड़ी एस्टेब्लिशमेंट से भी डील करने आने वाले लोगों के तर्जमान बने हुए हैं। सिंध में पीपल्स पार्टी जो है, वो पीपल्स पार्टी बिल्कुल इस पोजीशन में है कि कल यहाँ मोदी घुस आए, कल यहाँ अफगानिस्तान की कोई फौज घुस आए, चीनी फौज घुस आए, तो ये उनके लिए हार लेके चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के सामने ये नारे बजाते हुए मंजूर साहब की क़यादत में और इनकलाब जिंदाबाद करते हुए भागते हुए जाएंगे। ये किसी के साथ भी डील करने के लिए तैयार है। ये एमक्यूएम के साथ थे,
یہ پیپلز پارٹی کے لوگ PMLN کے ساتھ تھے, یہ پیپلز پارٹی کے لوگ PTI کے ساتھ بھی عارضی طور پر آپ نے دیکھے, یہ کیو لیگ اور چودھری شجاعت اور پرویز الہی صاحب کے بھی ساتھ تھے, یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. یہ کل طالبان کے ساتھ سامنے مل کے, وہاں داعش کے سامنے بھی یہ ان کے ساتھ بھی مل کے احتجاج کرنے میں اور حکومت لانے میں ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سندھ میں کیا ہو رہا ہے. سندھ میں اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ پہلے سندھ میں تھے گورنر صاحب عشرت العباد. عشرت العباد در حقیقت نمائندگی وفاق کی کرتے تھے, نام وفاق کا تھا, مگر وہ ترجمان تھے MQM اور زرداری صاحب کے, تو ان کے کوئی بھی انٹرسٹ نہیں تھے. اب جو گورنر چینج کیا ہے PMLN نے, اسٹیبلشمنٹ کو تو نہیں ریپرزینٹ کرتے تھے نا وہ, اسٹیبلشمنٹ کو بھی ایک حد تک کرتے تھے. یعنی وہ پیپلز پارٹی خود اسٹیبلشمنٹ ہے نا. پیپلز پارٹی اس وقت ماضی میں اسٹیبلشمنٹ کی ایک بی ٹیم بنی ہوئی تھی. امریکہ کی بھی بی ٹیم ہے, امریکن, آپ کو پتا ہے کیا ہوا تھا میمو گیٹ میں. تو یہ ترجمان ہے عالمی اسٹیبلشمنٹ کے, سامراج کے بھی, پر لوکل اسٹیبلشمنٹ کے بھی نمائندے بن جاتے ہیں. اور اس قسم کے لوگ رکھتے ہیں منظور صاحب جیسے, جو فیس سیونگ کے لیے باتیں کرتے ہیں, انقلاب شنقلاب لیفٹ باتیں کر کے. اصل کام عاصم والا ہے, پیسے منی لانڈرنگ کے لیے کھربوں روپے جمع کر کے بھجوانے دبئی. پلیجو صاحب ذرا وائنڈ اپ کیجئے گا کیونکہ میں نے اگلے سیگمنٹ میں جانا ہے, ٹائم کم رہ گیا. اس گورنر صاحب کے ہوتے ہوئے ٹھٹا میں جو آج پروگرام کیا ہے PMLN نے, اس میں پیکیجز لوکل تو ہیں, مگر PMLN سندھ میں جینیوئنلی کرنا کیا چاہ رہی ہے. سندھ میں کوئی انڈسٹریل زون دیا PMLN نے 7 اور شاہ نورانی اور ان واقعات کے بعد دہشت گردی کو کچلنے کے لیے کیا پلان دیا. PMLN سے خود یہ سوال ہے کہ PMLN نے پیپلز پارٹی کو جو لمبا ہاتھ دے رکھا ہے, گنجائش دے رکھی ہے, نیب کے ہاتھوں, FIA کے ہاتھوں, کرپشن کے حوالے سے کوئی کاروائی نہیں ہو رہی. اس کی وجہ سے سمجھا یہ جا رہا ہے کہ PMLN اور پیپلز پارٹی, چونکہ PTI کے حوالے سے ٹکراؤ ہے پنجاب میں, اس کو مینج کرنے کے لیے PMLN ایک حد سے زیادہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ٹکراؤ میں نہیں آنا چاہ رہی. اس لیے اگر سگنیفیکنٹلی PMLN نے اپنا راستہ چنا تو سندھ میں گنجائش بنتی ہے. اگر انہوں نے فقط فیس سیونگ کے لیے کوئی اس قسم کی پالیسی کی ہے, 1-2 جلسے کیے, 1-2 اناؤنس کیے اعلان, اور پھر واپس چلے گئے, تو پھر کچھ نہیں ہونا. 2018 کی الیکشن میں بھی ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں ہونے پھر, اور پھر ٹھیک ہے. ایاز پلیجو صاحب مجھے بریک لینا ہے, اور مہمانوں سے درخواست سوال سے پہلے کہ اپنا مدعا پہلے بیان کر لیجئے گا کیونکہ یہ سیگمنٹ کا ٹائم بہت شارٹ ہے. اصلاحات کے حوالے سے ہمیں بتائیے. PTI کہہ رہی ہے کہ آپ وہ نہیں کر رہے جو کرنا چاہیے, پروونشل الیکشن کمشنرز موجود نہیں ہیں, الیکشن کمیشن بائیکاٹ کر رہا ہے, قوانین کے رد و بدل کے حوالے سے کنسنسس ہے نہیں, اور اگر قوانین کے رد و بدل ہو بھی جاتا ہے تو امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی, یا ای ووٹنگ نہیں ہوگی, الیکٹرانک ووٹنگ نہیں ہوگی, تو ریزلٹ ہمیں پتہ ہے کس طرح ڈیولپ ہوتا ہے. پہلی بات ہوئی ہے ریزلٹ کوئی سسٹمیٹک دھاندلی نہیں ہوئی, لہٰذا ان کا مدعا سپریم کورٹ نے ختم کر دیا تھا. دوسری بات یہ کہ ACP جو الیکشن کمیشن ہے اس کو ہم ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے, وہ ایک آئینی ادارہ ہے. اگر ریفارم لانے پارلیمنٹ میں قانون سازی ہمارے ساتھ مل کے کیجیے, جس طرح بھی اس کو ریکمپوز کرنا ہے اس کے لیے طریقہ موجود ہے. تیسری اہم بات یہ کہ جتنے ریفارم پہ کنسنسس ہے وہ ہے. اگر ای ووٹنگ کی بات ہے, الیکٹرانک ووٹنگ کی بات ہے, ابھی تک جو امریکہ میں الیکشن ہوئے ہیں اس پہ سوالات. الیکشن کمیشن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ ہے, آزاد ادارہ ہے, لیکن آپ کہتے ہیں کہ جب آپ رولز بنائیں گے, ریگولیشنز بنائیں گے, تو وہ حکومت کی آپ اجازت کے بغیر بنا نہیں سکتے. تو کون سی انڈیپینڈنس آپ ان کے ساتھ منسوخ کر رہے ہیں؟ جو SCP کے جو بھی رولز آف دا گیم ہیں وہ پارلیمنٹ نے کیے ہیں, اس میں صرف ہم نہیں ہیں, باقی پارٹیاں بھی ہیں. سینٹ میں تو ہماری مائنورٹی سے ہے, PTI اس کا حصہ ہے. اب رہی یہ بات کہ الیکٹرانک ووٹنگ, یہ ابھی تک جو ہے اس پہ نہیں کروانی نا آپ نے. امریکہ میں جو ہیک ہوئے ہیں, لہٰذا اس کی کریڈیبلٹی بہت سے لوگوں کو اسٹیبلش ہو گیا. ابھی ٹرمپ کے جو الیکشن, ٹرمپ تو اور بھی بہت کچھ کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے اوباما نے مجھے وائر ٹیپ کیا, اس کا بھی اس کے پاس کچھ نہیں ہے ابھی تک. دھاندلی کے چانسز جو ہیں وہ بڑھیں گے. ابھی تک بہت سے ایکسپرٹ کی رائے ہے, اس پہ اتفاق رائے نہیں ہے, وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر یہ پوری پارلیمنٹ کہتی ہے کہ ہم نے کرنا ہے تو یقیناً ہم اس کا ساتھ رہیں گے, لیکن ابھی تک اتفاق رائے نہیں. صرف PTI ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی, جتنی ان کی نمائندگی اس کے مطابق. اور آخری جملہ, سندھ میں PMLN نے کیا کیا ہے, ہم نے جو ٹرانسپورٹ خرچی ہے وہ ہم نے دیا ہے, اور یہ مکمل ہوگا 2018 سے پہلے. دوسری اہم بات یہ جو سرکولر ٹرین ہے وہ ہم نے نیگوشیٹ کیا بیجنگ کے ساتھ. جو کٹی بنڈر کا منصوبہ ہے ہم نے پروموٹ کیا, یہ سارا آئیڈیا ان کے ساتھ. اور اس کے ساتھ میں صرف چودھری صاحب کو یہ کہوں گا کہ آپ انتظار کیجئے 2018 سے پہلے ٹھٹا کی طرح اور بھی شہروں میں بہت سے منصوبے شروع کریں گے اور مکمل کریں گے, اور خان صاحب کی فرسٹریشن انتخابی اصلاحات آپ کا مسئلہ تو نہیں ہے, آپ کا مسئلہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے اصلاحات کا تو نہیں مسئلہ. دیکھیے ریفارمز پہ رات کو ہماری میٹنگ ہوئی ہے اور بڑی اہم مختصراً بیان کیجئے گا, میں معذرت چاہتا ہوں پہلے. ابھی اس پہ چونکہ لمبی بات ہے, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلے
تو फाइनेंशियल ऑटोनॉमी होनी चाहिए इलेक्शन कमीशन के पास। और दूसरा जो है कि उसको खुद अपनी टांगों पे इलेक्शन कमीशन को भी खड़ा होना पड़ेगा इस मुल्क के अंदर। चौधरी साहब, लेकिन मैं सिर्फ ठीक है, प्लीज। लेकिन एक बात मैं पुलिस साहब से कहना चाहता हूँ, चूंकि उन्होंने बहुत मेरे पे पर्सनल अटैक किया है, मैं नहीं करना चाहता उन पे कोई पर्सनल अटैक। पलीजो साहब अपनी बारी पे, मैं आ रहा हूं आपके पास। फिर अगर मैं तारीख में जाऊंगा ना तो फिर 1986 में ज़ियाउल हक ने क्यों छोड़ा था पलीजो साहब को, बीबी का, बेनजीर भुट्टो का काउंटर करने के लिए वापस भेजा था। तो मैं नहीं जाना चाहता उस डिबेट पे, ना मैं किसी की करप्शन का कभी मैं डिफेंडर रहा हूं। मैं कहता हूं कि फेयर ट्रायल दें, हम तो अपने कातलों के लिए भी फेयर ट्रायल मांग रहे हैं, और आप जैसा बंदा जो है वो फेयर ट्रायल पे हमें ताने और वो देता है। मैं उस पे नहीं जाना चाहता। अयूब खान को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसके खिलाफ तहरीक निकाला, याया खान को हमने निकाला, ज़ियाउल हक को हमने निकाला, मुशर्रफ को हमने निकाला, और हमें ये ताने देते हैं। सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सारी अमरीतों के खिलाफ लड़ा है, और कुछ लोग जो नेशनलिज्म के नाम पे नैरो नेशनलिज्म की गहरी खाई में गिर जाते हैं, वो आकर एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ जाते हैं और पीपल्स पार्टी को ताने देते हैं। पलीजो साहब, मैं आपके पास आ रहा हूं। एजाज चौधरी साहब, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कितने जरूरी हैं? कहा जा रहा है कि आपकी पार्टी की डायरेक्शन ठीक नहीं है, इलेक्शन कमीशन को आप टारगेट कर रहे हैं, जहां पे आपका केस पड़ा हुआ है, जहां पे रिफॉर्म्स करने हैं वहां पे आपकी इनपुट ठीक नहीं, ये कहा जा रहा है। एजाज साहब। फैसल साहब, जमहूरियत की बुनियाद है शफाफ इंतखाबात। जो आइन ने ये हक दिया है पाकिस्तान के अवाम को कि वो सिर्फ वोट उनके हाथ में है, वो रिफ्लेक्ट भी होना चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। जब तक ये नून लीग शरीफ फैमिली पाकिस्तान के अंदर है, मैं पूरी जिम्मेदारी से ये बात कह सकता हूँ, मैं कोई नया सियासत में नहीं आया हूँ। 40 साल हो गए मुझे पाकिस्तान की बहैसियत कारकुन के सियासत देखते हुए। कतन कोई शफाफ इंतखाब नहीं हो सकता जब तक एक बाइख्तियार इलेक्शन कमीशन ना हो, और बायोमेट्री से लोगों को यानी शनाख्त ना मिले, और जब तक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ना हो, पाकिस्तान के अंदर शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे। आपको मैं अमेरिका जाने की जरूरत नहीं है, इधर अपने बॉर्डर से पार देख लें, वहां पर 7-8 इंतखाबात हो चुके हैं, कभी किसी ने उंगली नहीं उठाई इंतखाब के ऊपर। ये इसलिए मैं कहता हूं कि ये हम 21वीं सदी के 17वें साल के अंदर भी अगर ये कहें कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग नहीं हो सकती, ये कहें कि बायोमेट्री से नहीं हो सकता, मेरा ख्याल है कि इससे बड़ा और भयानक झूठ कोई नहीं होगा। असल मसला यह है कि ये इलेक्शन कमीशन इनके सामने मजबूर महज है। आपको मालूम है कि जो तनख्वाहें हैं मेंबरान की, वो किस तरह अदा होती हैं। मैं उसके ऊपर लंबी बात नहीं करता, रऊफ क्लासरा ने उसके ऊपर बड़ी एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट दी थी कि क्या हो रहा है। इसलिए जब तक पाकिस्तान में एक शफाफ इंतखाबात का निज़ाम नहीं होगा, हम एहतजाज भी करेंगे, तहरीक भी चलाएंगे। किस लिए? ताकि लोगों के वोट का तकद्दुस हासिल हो सके। वो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ आप तहरीक की बात कर रहे हैं, यानी वर्गलाया जा सके और ना उनका वोट चोरी हो सके। इसके लिए हम जद्दोजहद करेंगे, पहले भी 2014 में हमने की, अब भी करेंगे। ठीक है। अयाज लतीफ पलीजो साहब, आप क्या कहते हैं? पीटीआई तो तैयार है एक और तहरीक चलाने के लिए, रिफॉर्म्स के लिए। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के आप हक में हैं, या आप कह रहे हैं कि जो इस्लाहात हो जाएंगी बड़ी अच्छी होंगी, उससे बहुत फर्क पड़ जाएगा? पलीजो साहब। देखिए, बुनियादी बात तो यह है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के बगैर धांधली को खत्म करना मुमकिन ही नहीं है। मैं थोड़ी सी एक बात कर दूं, मंजूर साहब ने एक बिल्कुल अगर आप रहने दें, मंजूर साहब ने डिबेट को खत्म कर दिया उसको। एक बार बात सुने। उन्होंने सख्त झूठा इल्जाम लगाया रसूल बख्श पलीजो साहब को सिंध हाई कोर्ट ने आजाद किया था, और फाजिल राव और रसूल बख्श पलीजो दोनों ज़ियाउल हक के खिलाफ फोर फ्रंट पे लड़े थे। वो एक जमहूरी तारीख का बड़ा हिस्सा है उनकी जदोजहद। उनको सिंध हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच ने आजाद किया था, ज़ियाउल हक ने आजाद नहीं किया था। मंजूर साहब झूठ बोल रहे हैं, एक बात। दूसरी बात ये कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के अलावा एक और मनोवरिंग होती है इलेक्शन में, वो ये होती है कि सिंध में खासतौर पर ट्रेजरी और अपोजिशन नाम नेहाद दोनों साथ मिलकर केयर टेकर वजीर आला लाते हैं, जो उनकी मर्जी पे चलता है। आर्जी तौर पर पीपुल्स पार्टी और एमक्यूएम एक दूसरे के खिलाफ होकर खड़े हो जाते हैं, और फिर वजीर आला ला के मनोवरिंग करते हैं। इसलिए अगर आजाद इंतखाबात के लिए और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के लिए कोई भी तहरीक चलेगी, कौमी अवामी तहरीक फोर फ्रंट पे होगी। बगैर शफाफ इलेक्शन के 2018 में एक नए पाकिस्तान की आप तवक्को ही नहीं कर सकते।
ٹھیک ہے. لیکن اب جو اصلاحات ہونے جا رہی ہیں آپ کے خیال میں موضوع ہیں یا الیکٹرانک ووٹنگ ضرور انٹروڈیوس کروائی جائے کیونکہ ابھی گورنمنٹ انٹرسٹڈ نہیں ہے؟ الیکٹرانک ووٹنگ کے بغیر الیکشن شفاف ہو ہی نہیں سکتے. الیکٹرانک ووٹنگ کمپلسری ہے, مینڈیٹری ہے, اس پہ ہر حال میں عمل کرنا ہوگا. آپ ای ووٹنگ کروا نہیں سکتے, آپ باہر سے پہلی اوورسیز پاکستانیز کا ووٹ ڈلوا نہیں سکتے, مطلب سپریم کورٹ کے آرڈر موجود ہے اس حوالے سے. اوورسیز پاکستانیوں کا پروپوزل موجود ہے, اس پہ جو ہے اتفاق رائے بن سکتا ہے اور میرے خیال میں کافی اس پہ امپلیمنٹ ہو چکی ہے. رہی الیکٹرانک مشینوں کا, اس پہ بہت سے پارٹیوں کو تحفظات ہیں, بہت سے ایکسپرٹ کو تحفظات ہیں پاکستان کے میلیوں میں. وہ ایک ایسا پینڈورا باکس کھلے گا کہ اس کا کنٹرول پھر کہیں کوئی ہیکنگ اور کوئی دوسرے خطرات سے اس کی لیجٹمیسی جو اب ہے جو دیکھیے مجھے میری پارٹی نے 2013 سے پہلے انڈیا بھیجا تو میں سارا سسٹم وہاں پہ دیکھ کر آیا تھا واپس. ای وی ایم کا بھی صرف ایک پوائنٹ ہے کہ ہاں ہمیں خطرہ ہے کہ کوئی اس کے اندر فیڈ کر دے, میں کسی بھی ووٹ ڈالوں کسی اور کا نکلے. ہم کہتے ہیں اس کے ساتھ ایک باکس لگا دیں, میں جاؤں اگر تیر کے نشان پہ میں کرتا ہوں تو اس کے ایک پرچی نکلے, میں دیکھوں کہ جس پہ میں نے نشان لگایا اس پہ 7 ڈبے میں ڈال دوں, وہ کاؤنٹر چیک آ جائے گا. سو اس پہ کوئی ایسی بات نہیں. ٹھیک ہے ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. میں اپنے تمام معزز مہمانوں کا, جانا چکزئی صاحب, چودھری منظور احمد صاحب, اعجاز چودھری صاحب اور ایاز پلیجو صاحب کا شکر گزار ہوں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.